I am asking you, why don't you follow the instruction of Jesus Christ, peace be upon him, and why don't you follow Prophet Muhammad, peace be upon him? What kind of a Christian are you? Do you mean to say that I don't follow the teachings of Christians? Not at all. I'm giving you quotation with reference. You go back home and check the Bible with references. You are not a true Christian. I am a true Christian. It's easy to judge, brother. Easy, very easy. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल करने वाला शख्स भी एक डॉक्टर था, मगर वो ईसाई था। सवाल करने वाले इस शख्स ने इंतहाई दिलचस्प और डॉक्टर जाकिर नाइक को तंग करने के लिए सवाल सामने रख दिया था। इसने कहा था कि मैं एक ईसाई हूं, अपने मजहब की इबादत करने के बाद मेरे दिल को एक सुकून मिलता है। आप भी पीस टीवी के जरिए सुकून और अमन की बात करते हैं, मुझे ईसाइयत से सुकून मिलता है, तो आप मेरा ये सुकून क्यों छीनना चाहते हैं? डॉक्टर जाकिर नाइक से किया गया ये सवाल इंतहाई दिलचस्प था दोस्तों। हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक और इस डॉक्टर की गुफ्तगू इंतहाई मालूमाती थी और किस तरह से डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस डॉक्टर मैथ्यू को काबू किया था, ये भी आप जान सकेंगे। वक्त ज़ाया नहीं करते हैं, आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरे भाई, मैं आपसे आपका सुकून छीनना नहीं चाहता। आपके पास जो सुकून है वो गलत है, मैं आपको सही वाला सुकून देना चाहता हूं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस आदमी से मुखातिब होते हुए कहा कि मुझे ये बताओ कि आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से और ईसाइयत मजहब से कितना प्यार करते हैं, बल्कि आप मुझे ये बता दें कि क्या आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा समझते हैं? जवाब में इस आदमी ने कहा, जी हाँ, मैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मानता हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बस यहीं से बात होगी, मैं आपको बताऊंगा कि आपका पीस या आपका जो सुकून है वो गलत वाला है और जो मैं आपको दे रहा हूं वो सही वाला सुकून है। और अगर मैं नहीं साबित कर पाया तो जो आपका गलत वाला सुकून है वो आप मुझे दे दीजिएगा। दोस्तों याद रखिए कि इन दोनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू एक मौके पर उस मोड़ तक जा पहुंची थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इंतहाई शर्मनाक मिसाल देकर इस आदमी को समझाया था। उस पर हम आगे चलकर बात करेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर यह कहा कि अब आपको मैं चैलेंज करता हूं, आप बाइबल के किसी भी टेस्टामेंट से, ओल्ड या न्यू या किसी भी वर्जन से, मुझे एक हिस्सा लाकर दिखा दें जहां पर यह कहा गया हो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है। इस शख्स के पास कोई जवाब नहीं था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम दुनिया का वाहिद मजहब है जो ईसाइयत को मानता है। हम मुसलमान हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर यकीन रखते हैं, मगर उन्हें खुदा नहीं मानते, क्योंकि ऐसा ना बाइबल में लिखा है ना कुरान पाक में लिखा है। हाँ, हम ये मानते हैं कि वो अल्लाह के भेजे गए एक बड़े पैगंबर थे। हम मानते हैं कि वो मसाया थे। हम ये भी मानते हैं कि वो किसी भी इंसान की अमल दखल के बगैर मौजज़ाना तौर पर पैदा हुए थे। हम ये भी मानते हैं कि वो अल्लाह ताला की मदद से मुर्दों में जान डाल दिया करते थे। और ये जो चीजें मैंने गिनवाई हैं, यही सब तो आप मानते हैं। मुसलमान और ईसाई बिल्कुल साथ साथ हैं। मसला कहाँ पर आता है जब ईसाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा कहते हैं, और ऐसा तो बाइबल में कहीं पर लिखा ही नहीं है। अगर लिखा है तो मैं चैलेंज कर रहा हूँ, मेरे सामने ले आए कोई आदमी, और अगर आप मेरा ये चैलेंज पूरा कर देते हैं तो मैं अभी ईसाइयत कबूल कर लेता हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये सारी गलत चीजें दरअसल बाइबल में कुछ तब्दीलियों के बाद सामने आई हैं, और इस वक्त भी बहुत से चर्च में ऐसी गलत तालीमात दी जा रही हैं। दरअसल ईसाइयों के जहन में ये मनफी ख्यालात और ये गलत मालूमात चर्चेस के जरिए डाली गई हैं। इन चर्च में यहाँ के पादरी गलत चीजें बता रहे हैं, और यही वजह है कि आज ईसाई ये मानते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे थे या फिर वो खुदा थे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर यह भी कहा कि हम ईसाइयों से ज्यादा ईसाई तो मुसलमान हैं, क्योंकि हम बहुत से ऐसे अहकामात पर अमल करते हैं जो कि बाइबल में कहे गए हैं। हाँ, वो कुरान पाक में भी हुक्म है, मगर बाइबल में भी कहा गया है। मिसाल के तौर पर बाइबल में शराब पीने से मना किया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने हवाला दिया कि ईसाइयों की मजहबी किताब बुक ऑफ एफिसियंस चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 18 में कहा गया है कि शराब पीना मना है, मगर ईसाई हजरात शराब पीते हैं, मुसलमान नहीं पीते। ईसाइयों की मजहबी किताब बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर नंबर 11 आयत नंबर 7 से लेकर 8 में लिखा है कि सूअर का गोश्त नहीं खाना है। ईसाई सूअर का गोश्त खाते हैं और मुसलमान नहीं खाते। इसी तरह से गॉस्पेल ऑफ ल्यूक चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 21 में लिखा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश के 8वें दिन उनके खतने कर दिए गए थे। मुसलमान दुनिया भर में खतने करवाते हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के भी हुए, मगर आज के दौर में ईसाई खतने नहीं करवाते।
ڈاکٹر ذاکر نائک نے واضح کہا کہ اگر لفظ عیسائی کا مطلب یہ ہے کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر یقین رکھتے ہیں تو پھر تو ہم مسلمان عیسائیوں سے زیادہ عیسائی ہو گئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب آپ کے سامنے ہے، مجھے اب آپ بتائیں کہ بائبل میں کہاں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس سوال کے جواب میں اس شخص نے آگے سے انوکھی بات کر دی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ میں یہاں پر امن اور پیس کی بات کرنے آیا ہوں، سکون کی بات کرنے آیا ہوں۔ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جب مجھے سکون حاصل ہے تو آپ میرے سکون کو چھیڑ کر مجھے اسلام میں لانا کیوں چاہتے ہیں؟ اس شخص نے کہا تھا کہ آج اگر ہم محفوظ ہیں تو ہمارے نیک اعمال کی وجہ سے نہیں ہیں، بلکہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے ہے۔ ہمارے گناہوں کا بوجھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اٹھایا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کی بات کاٹتے ہوئے کہا کہ لہٰذا آپ یقین رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوری دنیا کے انسانوں کے گناہوں کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ دوستو، اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک کو غصہ آ چکا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں ایک مثال دیتا ہوں، اگر کوئی عیسائی آتا ہے اور وہ تمہاری بیوی کے ساتھ زنا کرتا ہے تو کیا وہ جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے خود ہی جواب دیا کہ اس لحاظ سے تو اسے جنت میں جانا چاہیے، کیونکہ جتنے بھی دنیا میں عیسائیوں نے گناہ کیے ہیں یا کرنے ہیں ان کا خمیازہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھگت چکے پہلے ہی، بقول آپ کے، جیسے کہ آپ نے کہا، تو پھر تو اس شخص کو بھی جنت میں جانا چاہیے۔ اس شخص کے پاس دینے کو کوئی جواب نہیں تھا، مگر ڈاکٹر ذاکر نائک نے فوراً سے اگلا سوال سامنے رکھا اور کہا کہ مجھے بتائیں کیا آپ کے ختنے ہوئے ہیں؟ یاد رکھیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو بہت غصہ آ چکا تھا۔ جواب میں شخص نے کہا نہیں، میرے ختنے نہیں ہوئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا دیکھا، میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تو 8ویں دن ختنے ہو گئے تھے۔ آپ خود ایک میڈیکل ڈاکٹر ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ختنوں کے فوائد کیا ہیں۔ جواب میں اس آدمی نے کہا کہ یہ تو میرے والدین کا کام تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ کے والدین نے آپ کے ختنے نہیں کروائے تو کوئی بات نہیں، ابھی کر لیتے ہیں، میں آپ کی مدد کر دیتا ہوں۔ اور اس موقع پر پورا ہال ہنسنے لگا۔ My parents had. So you can do it now also, no problem. If you want, I'll help you. Point number 1. Point number 2. Do you have pork, brother? No. You don't have pork. Why? ڈاکٹر ذاکر نائک نے آگے بڑھتے ہوئے پوچھا کہ کیا آپ شراب پیتے ہیں؟ اس شخص نے جواب میں کہا نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پوچھا آپ سور کا گوشت کھاتے ہیں؟ بولا نہیں۔ یہاں سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے شخص سے پوچھا کہ کیا آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہیں؟ جواب میں شخص نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام انسان کے روپ میں دنیا میں بھیجے گئے خدا تھے۔ دوستو، یہ گفتگو بہت دلچسپ ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو شخص کو منانا تھا اور کنونس کرنا تھا کہ وہ غلط راستے پر ہے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک اسے سمجھانے کی پوری کوشش کر رہے تھے، مگر یہ شخص انتہائی ضدی معلوم ہوتا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کسی بھی موقع پر یہ نہیں کہا کہ اگر جنت میں جانا ہے تو مجھے خدا مانو۔ انہوں نے کہا کہ جنت میں جانا ہے تو خدا کے احکامات کو مانو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی نہیں کہا کہ وہ خدا ہیں۔ اب آپ انہیں خدا کہہ رہے ہیں تو آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے احکامات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ جواب میں شخص نے پھر سے یہی کہا کہ میں تو اپنے سکون کی بات کرنے آیا تھا، میرا سوال وہی ہے کہ آپ مجھ سے میرا سکون کیوں چھیننا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ وہ غلط سکون ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ سکون لینے کے لیے لوگ غلط کام بھی کرتے ہیں، وہ غلط سکون ہوتا ہے۔ میں آپ سے آپ کا غلط سکون لے کر آپ کو ٹھیک والا دینا چاہ رہا ہوں۔ آپ ایک غلط خدا کی پوجا کر رہے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی نہیں کہا کہ وہ خدا ہیں۔ جیسے کچھ لوگ آگ کی پوجا کرتے ہیں، سورج کی پوجا کرتے ہیں، وہ غلط خدا کی پوجا کر رہے ہیں، وہ غلط طریقے سے سکون حاصل کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے آپ بھی غلط خدا کی پوجا کر کے غلط سکون حاصل کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے کہا کہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حکم کو کیوں نہیں مانتے، جبکہ انہوں نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میں خدا ہوں؟ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیوں نہیں مانتے؟ کس قسم کے عیسائی ہیں آپ؟ جواب میں اس آدمی نے کہا کہ آپ مجھے سچا عیسائی نہیں سمجھتے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ہاں میں نہیں سمجھتا، آپ غلط عیسائیت پر عمل کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو ریفرنس دیے، حوالہ دیا، سب کچھ بتا دیا، میں سچا عیسائی ہوں، آپ جھوٹے عیسائی ہیں۔ You go back home and check the Bible with references. You are not a true Christian. I am a true Christian. It's easy to judge, brother. Easy, very easy. I am giving you with quotation. What you are saying, you have not given a single quotation. I challenge your doctors of divinity. انہوں نے اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا کہ میں آپ سے التماس کروں گا کہ آپ جائیں بائبل کو غور سے پڑھیں۔ بائبل میں کہیں سے بھی دنیا کا کوئی بھی عیسائیوں کا بڑا عالم ایک آیت ایسی لا دے کہ بائبل میں لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا ہوں، تو میں اسی وقت عیسائیت قبول کر لوں گا، اگر آپ یہ لا سکے تو۔ ورنہ میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حقیقی پیس یعنی سکون
اور صحیح پیس کی جانب لے کر آئے. آپ غلط سکون کی تلاش میں ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا. ڈاکٹر ذاکر نائک کی بات مکمل ہو چکی تھی. دوستو ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز اس لیے لاتی ہے کیونکہ یہ ویڈیوز عام طور پر انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو میں ہوتی ہیں. ہم ان کا اردو زبان میں ترجمہ کر کے آپ کے لیے پیش کرتے ہیں. دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے. ہم آپ کے لیے مستقبل میں بھی ایسی ویڈیوز لاتے رہیں گے.